मसीर और जो है जहन्नुम बड़ा बुरा ठिकाना है। तो इसके पास तो इल्म जो आता है मेरे भाइयों, जब सही इल्म मिला तो अल्लाह का शुक्र अदा करो। यानी इल्मी गलती की बुनियाद दो चीज़ों पर होती है। एक तो ये कि जो इल्म उस तक पहुंचा है वो इल्म मोतबर ना हो। जो इल्म उसको मिला वो मोतबर नहीं, सही है, ज़ईफ़ हदीसें आपको मिली है, सही हदीसें आपको नहीं मिली। अब ज़ईफ़ हदीसें मिलने की वजह से लोग उलमा ज़ईफ़ हदीसें बयान करने की वजह से लोग उस पर अमल कर रहे हैं। ये जो है ये एक गलती है। और दूसरा, असल बात दीन में कोई असल ही ना हो। दूसरी ये कि इंसान के पास इल्म तो सही पहुंचे, लेकिन उस इल्म से मसला अखज़ करना, उसको समझना, आदमी जो है इंसान से गलती हो जाए, यानी सही बात से वो गलत मतलब समझे। मतलब ये है कुरान की आयत का मतलब अल्लाह के नबी ने एक समझाया है और सहाबा ने एक मतलब समझा है। सहाबा ने वो मतलब समझा जो नबी ने समझाया, क्योंकि नबी के फागिल सहाबा हैं, नबी जिनको पढ़ाते हैं उनसे गलती नहीं होती। सहाबा ने जिस तरह उस आयत को समझा है, सहाबा ने जिस तरह हदीस को समझा है, सहाबा के फहम से, सहाबा की समझ से अब हम दीन को समझेंगे। मेरे भाइयों, ये बिदात हमसे दूर होंगे। नहीं, हम सहाबा को नहीं समझेंगे, सहाबा के बाद वालों को, सहाबा के बाद वालों से समझने की कोशिश करेंगे, तो मेरे भाइयों आप गुमराह हो जाएंगे। अब ये दो बातें हैं जिनकी वजह से दीन में, अकीदे में, आमाल में, हलाल हराम में इंसान से जो है अक्सर गलतियां होती हैं। इंसान जरा भी इल्म नहीं रहता, थोड़ा यकीन मानिए बाज़ लोग हमारे को ऐसे भी मिलेंगे जरा भी इल्म नहीं, कुरान की एक आयत पढ़ना भी नहीं आता, हदीस एक पढ़ना भी नहीं आता, ना अरबी में पढ़ना आता, ना उर्दू में पढ़ना आता, ना तेलंगी में पढ़ना आता, ना इंग्लिश में पढ़ना आता, फिर भी जो है ऐसा डटे हुए रहते आदमी कि नहीं मैं ही सही हूँ। हम बदलने की कोशिश करना चाहिए। अल्लाह से मांगो भाई, अल्लाह से मांगो। इतना चीज करने बोल रहे अल्लाह, इन्हों बोल रहे से बात सही है या उन्हों बोल रहे से बात सही है, अपने आप को फारिग करिए, 2 रकात नमाज पढ़िए, 2 रकात नमाज पढ़ करके अल्लाह से जो है गिड़गिड़ाइए, हिदायत दे अल्लाह, सीधा रास्ता बता, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। अरे नमाज में पढ़ते हो, हर रकात में पढ़ते हो, जिस रकात में ये सूरा, ये दुआ नहीं पढ़ेंगे उसकी नमाज नहीं होती। जितनी रकातें आप रोजाना पढ़ रहे हैं उतनी मर्तबा आप इस सूरत को, इस दुआ को पढ़ रहे हैं, फिर भी मेरे भाइयों अल्लाह हिदायत नहीं दे रहा है। तो इमाम उसका मतलब ये है कि हम इसको खेल तमाशों में पढ़ रहे हैं। सूरह फातिहा को जो पढ़ रहे हैं उसका माना ही नहीं मालूम। पहले तो थोड़े कुछ सूरज नहीं आता सीधा, अब आया तो आने वाले को माना नहीं मालूम, माना मालूम है तो समझने की कोशिश नहीं करता। मैं अल्लाह से दुआ कर रहा हूँ, हिदायत की दुआ मांग रहा हूँ, सीधा रास्ता बता बोल के मांग रहा हूँ। तो आप दिल की गहराइयों से उस सूरत को, उस दुआ को पढ़िए, अल्लाह जरूर हिदायत देंगे। अल्लाह से मांगिए, मैं बोले से बात को आप मत सुनिए, अल्लाह से मांगिए, कम से कम। आपको जो है पढ़ना नहीं आ रहा, आपको समझना नहीं आ रहा, आपको लिखना पढ़ना नहीं आता, आपको इल्म नहीं है, आप पढ़े लिखे नहीं हैं, तो ऐसे टाइम पे आप उलमा की बात सुन करके दीन को सीखेंगे ना। जब उलमा दो तरीके से आपको बता रहे हैं तो अब इस मसले को आप अल्लाह के सामने रखिए, गिड़गिड़ाइए। हो सकता है रात में उठिए, 2 रकात नमाज पढ़ के अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह आपको हिदायत देंगे और सीधा रास्ता बताएंगे। बहुत सी बिदात को, शिर्क को अगर आप देखेंगे तो इन 2 में से कोई एक बात आपको जरूर नजर आएगी। या तो आपको इल्म सही मिला लेकिन उसको जो है आप समझना गलत तरीके से समझ रहे हैं, या फिर जो है लोगों के जरिए से समझ रहे हैं और सहाबा के जरिए से नहीं समझ रहे हैं, या तो जो है आपको जो इल्म मिला वो इल्म ही गलत मिला, अब उस इल्म की बुनियाद पर आप अमल करते हुए चले जा रहे हैं। अगर कुरान की किसी आयत को ले लिया और उसका मफहूम अपने जहन से आदमी जो है समझ लिया तो फिर वो आदमी गुमराह हो जाता है। तो लिहाजा आज का हमारा मौजू है शब बारात की हकीकत। शब बारात की हकीकत, तो ये पहले सबसे पहले देखिए शब बारात का माना क्या है। शब बोले तो रात, ये शब कोसी जबान का वर्ड है, ये फारसी जबान का वर्ड है। शब जो है फारसी जबान का वर्ड है, और बारात, शब बारात, बारात बोले तो बेजारी, बेजारी का इजहार करना, बारात। अल्लाह और अल्लाह के रसूल मुशरिकीन के शिर्क से बेजार हैं। सूरह तौबा की पहली आयत शुरू में बराअतुम मिनल्लाह व रसूल, अल्लाह और अल्लाह उसके रसूल बेजार हैं मुशरिकों के शिर्क से। बेजार, उसका माना बेजार,
اب شب برات بولے، شب برات کو تو بیزارگی کی رات. بات سمجھ رہے بھائی؟ آپ ڈکشنری میں کھول کے دیکھیے. ہاں یہ مولوی صاحب جو بولتے ہیں غلطی بولتے، پہلے جو سوچنے کے بیٹھ گئے تو آپ کو پورا قرآن بیٹھ کے پڑھاؤں گا تو بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آتا. اسی لیے انہیں تعصب کو بازی رکھی ہے. سوچئے مطلب شب برات ہو تو بیزارگی کی رات. ایک دوسری چیز، شب کا لفظ عربی زبان میں نہیں، قرآن میں بھی شب بول کے نہیں آیا اور کسی حدیث میں شب بول کے نہیں آیا. دین کا کوئی حصہ ہے جو اللہ رسول کے حکم کے مطابق اگر وہ اس کی اجازت ہے کسی بھی عمل کا، کسی بھی بات کا، تو اس کا عربی زبان میں ہونا لازم اور ضروری. ایک پوائنٹ کی بات بتا رہا ہوں، سن لو. عربی زبان میں وہ لفظ ہونا، وہ ورڈ ہونا، تو لہٰذا یہاں پہ عربی زبان میں ورڈ ہی نہیں ہے، تو لہٰذا یہ صاف ظاہر ہے، اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ بعد کی ایجاد ہے. یہ بعد میں اس کو ایجاد میں لایا گیا، بعد میں اس کو وجود میں لایا گیا، بعد میں اس کو بنایا گیا لوگوں نے اپنی طرف سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا، صحابہ اس پر عمل کرتے، تو یہ عربی زبان میں جو ہے لیلۃ البرات بول کے آتا تھا. کیا آتا ہے؟ ہاں عربی میں رات کو لیلت، لیلہ. لہذا لیلت نہیں، لیلۃ القدر کی بات آئی، لیلۃ المبارکہ، مبارک رات بول کے آئی، لیکن لیلۃ البرات نہیں آئی. اب بعض لوگ جو بالکل تھوڑے گاؤں والے رہتے ہیں وہ لوگ کیا کرتے ہیں، شبرات بولتے ہیں. شبرات وہ بولنا کیا تھا، شب کو شبھ بنا دیا، برات میں سے بات کو نکال دیا، رات لگا دیا. شبراتری، اب شیوراتری ہوتی نا ادھر، اب ادھر شیوراتری ہے، اب ہمارے پاس بھی شبراتری ہونا کا مسئلہ، تو انہوں نے شبرات اس کو بولنا شروع کر دیا. اور بعض لوگ اس کو شب بارات بولتے، شب بارات، شب بارات. شب بارات ہو تو بارات کی رات. کس کی بارات آ رہی؟ بارات کس کو بولتے؟ شادی ہو تو لے کے آتے نا بارات کو. ہاں شب بارات، یہ معنی بھی غلط، پہلے بولنا اس نہیں آ رہا ہے، پہلے اس کو بولنا ہی نہیں آ رہا، رکھ دیے نام بیچارہ بول رکھ دیا کہ شب بارات. ہاں تو اس طرح سے جو ہے یہ غلط ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے سمجھانے کی توفیق دے اور پھر ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے. بات مجھے سمجھانے کی ذمہ داری میری، سمجھنے کی ذمہ داری آپ کی. آپ نہیں سمجھیں گے یہ آپ کی مرضی، آپ سمجھ جائیں گے یہ آپ کی بھلائی ہے. اس رات کے سلسلے میں دو گروہ ہو گئے مسلمانوں میں. کتنے؟ دو گروہ ہو گئے. ایک گروہ کہتا ہے کہ اس کو منانا چاہیے، اس میں رات میں جاگنا چاہیے، اس میں کھیر حلوہ مانڈے پکانا چاہیے، اس میں جو ہے روح آتی ہے مرنے والوں کی، یہ عقیدہ بھی رکھا جاتا ہے. یہ رات میں، اس رات میں مرنے والوں کی روحیں آتی ہے. اللہ کی قسم ممبر رسول سے بول رہا ہوں، یہ جھوٹ بول رہا ہے. کون بولتا ہے؟ مرنے والا کبھی واپس نہیں آتا، قیامت تک وہ اٹھ نہیں سکتا. قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا، جب تک اس کو پتا بھی نہیں کہ اسے کب اٹھایا جانے والا ہے. مرنے والے کو جو قبروں کے اندر ہے اس کو پتا بھی نہیں کہ اس کو کب اٹھایا جائے گا. جب قیامت آئے گی اللہ اٹھائیں گے، لیکن روحیں میرے بھائیوں نہیں آتی. اس سے پہلے بھی اس کا خلاصہ سمجھایا، اگر آپ پھر بھی ایک مرتبہ جو ہے مختصر طور پہ سمجھا کے جاتا ہوں. جو روحیں آتی یہ آپ کا ایمان، شیطان کی یہ چال ہے، شیطان کا یہ دھوکہ ہے. جو روحیں آتی ہیں ہم نے دیکھا ہے، آئے ہیں، تو اگر کسی کے پاس اگر کوئی آیا بھی ہے تو وہ آپ کا باپ نہیں آیا بلکہ شیطان آیا آپ کے باپ کی شکل لے کر کے. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان ہر ایک کی شکل اختیار کر سکتا ہے سوائے میری شکل کے. نبی کی شکل وہ اختیار نہیں کر سکتا، ورنہ سب کی شکلیں لے کر کے وہ آئے گا. تو روحیں نہیں آتی. وہ کیسا آیا؟ وہ ہمارے ساتھ، ہر انسان کے ساتھ ایک جن ہوتا ہے. یاد رکھ لیجیے مسئلے کو. ہر ایک کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے ساتھ ایک جن لگا ہوا ہے، ایک شیطان لگا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ وہ کہا ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن وہ مسلمان ہو گیا، مجھے بھلائی کی اور خیر کی بات کرتا ہے، میرے سے بھلائی اور خیر کا وہ حکم دیتا ہے، برائی کی طرف وہ مجھے نہیں بلاتا.
لگا, لیکن ہمارے ساتھ جو لگا ہوا ہے وہ ہمیشہ اس کوشش میں ہے کہ آپ سے گناہ صادر ہو جائے, آپ شرک میں مبتلا ہو جائے, آپ بدعت و خرافات میں مبتلا ہو جائے, آپ صحیح حدیثوں کا انکار کرنے والے بن جائیں, آپ قرآن کی آیتوں کا انکار کرنے والے بن جائیں, آپ باباؤں کی پوجا کرنے والے بن جائیں, آپ درگاہوں کی پوجا کرنے والے بن جائیں, آپ اماموں کی تقلید کرنے والے بن جائیں, آپ جو ہے نبی کے مقابلے میں نبی کی امتیوں کو ترجیح دینے والے بن جائیں. یہ شیطان کی چال ہوتی ہے جو ہمارے ساتھ ہے وسوسے ڈالتے رہتا ہے. تو بہت سے جو لوگ ہیں جو نیک اور پرہیزگار متقی ہوتے ہیں وہ جو ہے ان کو جو ہے یہ گمراہ نہیں کر سکتا, ان کو بہکا نہیں سکتا. اس کے لیے ہم تقویٰ اختیار کرنا. تو یہ دو گروہ ہیں, ایک گروہ کہتا ہے کہ اس کو منانا چاہیے اور ایک گروہ جو ہے اس سے منع کرتا ہے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, صحابہ سے ثابت نہیں ہے, لہٰذا جو ہے اس رات میں عبادت نہیں کرنا چاہیے. اب اس آیت میں یہاں اس جو آیت میں نے تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 باتیں بتائی. اس آیت میں کیا ہے؟ پہلا قرآن کا نزول, ایک تو قرآن کا نزول, دوسرا اس کو مبارک رات میں, تیسرا اس رات میں حکمت کے فیصلے ہوتے ہیں. یہ 3 باتیں یہ 2 آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا. قرآن کی تفسیر کے کچھ فائدے ہیں, کچھ جو ہے اس کا ضابطہ ہے, اس کا جو ہے کوئی سسٹم ہے. کیا ہے؟ قرآن کی تفسیر کرنا ہے تو قرآن کی تفسیر قرآن کی آیتوں سے, ایک آیت کی تفسیر قرآن کی دوسری آیت سے آپ کرنا چاہیے. قرآن کی تفسیر قرآن سے, اگر قرآن کی تفسیر قرآن سے نہیں کر سکتے ہیں تو پھر آپ کیا کریں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں سے ان کی تفسیر کرنا. اس میں بھی اگر صحیح حدیث میں بھی اگر مسئلہ آپ کو نہیں مل رہا ہے تو پھر صحابہ کرام کی زندگیوں سے کہ صحابہ کرام نے اس آیت کو کیسا سمجھا تھا اور اس پر ان کا کیا عمل تھا, اس کو دیکھ کر کے تفسیر کرنا چاہیے. لیکن آج کل تفسیر ہمارے کو بہت سی تفسیریں قرآن کی ملتی, ہر جماعت والا اپنے اپنے عقیدے کے مطابق تفسیر کر لے رہے ہیں, اپنے اپنے عقیدے کے مطابق. یہاں تک کہ نعوذ باللہ کون سا سورہ ہے؟ اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا, یہ آیت کا ایک ٹکڑا ہے. اس میں جو ہے کسی سے پوچھا گیا, ایک صاحب سے, ایک مولوی صاحب سے پوچھا گیا, مولانا بتائیے کہ کیا قرآن میں 4 اماموں کا ذکر ہے؟ 4 اماموں کا ذکر قرآن میں آیا ہے؟ تو وہ کہتا ہے ڈنکے کی چوٹ, ہاں آیا نا. بولے مولانا کہاں پر ہے؟ اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا. اس میں 4 مرتبہ اولا کا جو لفظ آیا, جو پہلی مرتبہ اولا کہا گیا وہ امام ابو حنیفہ ہے, دوسری مرتبہ جو اولا کہا گیا وہ امام مالک ہے, تیسری مرتبہ جو اولا کہا گیا وہ امام شافعی ہے, اور چوتھی مرتبہ جو اولا کہا گیا وہ امام احمد بن حنبل ہے. نعوذ باللہ من ذلک. اب ایسا تفسیر کرنے لگیں گے تو میرے بھائیوں ہر آدمی اپنی مرضی سے تفسیر کر رہا ہے. اسی لیے میرے بھائیوں تفسیر بہترین تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کو لے کر کے جو لوگ تفسیر کیے ہیں, ایسی معتبر تفسیر کو آپ لیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. تو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, اصل میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا, یہ سے جو ہے وہ نہیں. اور دوسرا رمضان کے مہینے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا, اس کی بھی بات جو ہے آ گئی ہے. اچھا, تو کیا احادیث میں اس رات کی فضیلت میں کوئی بات آئی ہے یا نہیں ہے؟ ہاں آئی ہے, صحیح حدیث سے بھی اس کی فضیلت بھی آئی ہے. وہ کیا ہے میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعبان کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, طبرانی اور جو ہے ابن حبان اور بیہقی کی یہ روایت ہے اور صحیح ہے. ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات کو اپنی پوری مخلوق کی طرف بنظر رحمت دیکھتا ہے. شعبان کی رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ پوری مخلوق کی طرف رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے, پھر سب کی مغفرت کر دیتا ہے, پھر سب کی مغفرت کر دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ پروڑ کے. سن لیجیے ماں بہنوں, اس حدیث کو غور سے سنیے اور اس پر عمل شروع کر لیجیے. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. اللہ مغفرت کرتے سب کی صرف سوائے 2 کے, ایک مشرک اور دوسرا کینہ پروڑ. کینہ پروڑ تو بغض, لوگوں کے دل رشتہ داریوں میں آپ جو ہے لڑ لیے جھگڑ لیے, لڑنا جھگڑنا کرتے ہیں اور جو ہے بات چیت بند کرتے ہیں. ایک مسلمان سے بھی جو ہے لڑ جھڑ کر جو ہے بات
बंद करना ये जायज़ नहीं है। हत्ता कि जो है रिश्तेदार अपना सगा रिश्तेदार होता है, हम उससे कोई इख्तिलाफ हो गया, अब जिंदगी भर के लिए जो है उससे ताल्लुकात को तोड़ देते हैं। याद रखो, इस रात जिसकी मग़फ़िरत होती है तो उस रात आपकी मग़फ़िरत नहीं होगी। अगर आपके अंदर कीना है, बुग़्ज़ है, कपट भरा हुआ है, नफरत भरी हुई है, हाँ मुसलमानों, भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, माँ बहनों, ये कीना कपट निकाल लीजिए। अगर शिर्क भी है तो उसको भी निकाल के फेंक दीजिए, वरना मग़फ़िरत नहीं होगी। इस हदीस के जो है ज़िमन में, इस हदीस के हवाले से दूसरी हदीस, अल्लाह तबारक व तआला शाबान की 15वीं रात को अपने बंदों को रहमत की नज़र डालता है, फिर मोमिनों को माफ़ कर देता है और काफिरों को ढील दे देता है। मोमिनों को माफ़ कर देता, काफिरों को ढील देता। कितना कुफर करता कर, या तो हिदायत पकड़, या फिर कुफर में और ज्यादा डूबना चाहता है, डूब जा, उसको ढील दे रहा अल्लाह तबारक व तआला। और कीना पूर्व लोगों को छोड़ देता है, यहाँ तक कि वो अपने दिलों को कीना से पाक कर दे। कब तक छोड़ता अल्लाह तबारक व तआला? जब वो दोनों आपस में मिल जाए, कीना कपट दूर कर लें, तो उसको खत्म करके दोनों जब मिल जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उनकी भी मग़फ़िरत करेगा, अगर वो मोमिन है, शिर्क नहीं कर रहा तो। बहरहाल टाइम हो गया है, इंशाअल्लाह मज़ीद कुछ बातें अगले जुमे में हम जो है इंशाअल्लाह इसी ताल्लुक़ से, इस रात के ताल्लुक़ से बताने की कोशिश करूँगा, क्योंकि अभी जो है इंशाअल्लाह वक्त नमाज के बाद में जो है ये हमारे पास जो समर क्लासेस चल रहे हैं, इंशाअल्लाह खाने का भी जो है वो इंतज़ाम यहाँ पर रखा गया है, तो बहरहाल वो भी देखना है। और जो है इसीलिए मैं बात में यहीं पर रोकता हूँ। अल्लाह से दुआ है अल्लाह मुझे रात को पहले सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह शिर्क व बिदअत से बचने और शिर्क व बिदअत को पहचानने की पहले हमें तौफ़ीक़ दे कि कौन सी चीज़ शिर्क है, कौन सी चीज़ बिदअत है, कौन सी चीज़ तौहीद है और कौन सी चीज़ बिदअत है। इसका इल्म हासिल करने की हमें तौफ़ीक़ अता फरमा, और जब इल्म हो जाए अल्लाह उस पर हमें अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमा, कुरान और हदीस को लाज़िम पकड़ने की तौफ़ीक़ अता फरमा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि